أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الملك القدوس العزيز الحكيم الصلاة والسلام على رسوله الكريم شفيع المذنبين سيد المرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المقم وكتابه المتقن وقوله الحسن بسم الله الرحمن الرحيم قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور صلوات بابا زبل دعا ہے خالق لم يزل اہل بیت اطہار کا صدقہ آپ ہم سب کی اس لاریب عبادت کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. آپ میں ہم میں جتنے مریض ہیں مولا بیمار کربلا کا صدقہ سب کو شفا یاب فرمائے، بالخصوص اس معصومہ صغیرہ مجروحہ کربلا کا صدقہ مولا محترم امجد علی جعفری کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، اور جتنی میرے ذمہ دعائیں ہیں مولا سب دعاؤں کو مستجاب فرمائے، ذاکرین کی زبان میں مالک تحسین عطا فرمائے، آغا مرحوم ماں صابر بھائی کی اہلیہ کو اللہ درجات بلند فرمائے، پڑھنے والے پروفیسر حسن رضا بھائی آغا صاحب اور دیگر جناب زیدی صاحب کے ساتھ جتنے ہمراہ اس بارگاہ میں ذکر عزا کرتے ہیں مولا سب کو اجر عظیم عطا فرمائے، میرے بھی ٹوٹے پھوٹے الفاظ کو مولا اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے، عالم مہدی کی انتظامیہ کے روح رواں محترم خلیفہ نفیس الحسن صاحب، حاجی سلامت صاحب، جناب چودھری رزاق اور ان کے ہمارے سب دوستوں کو مولا اس خدمت گزاری پہ اجر عظیم عطا فرمائے، اور میرے بزرگ محترم بھائی امیر محمد خان کو مولا صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، جو بے روزگار ہیں مولا ان کو برسر روزگار فرما، مخدوم زادہ عزیزم زین بخاری امتیاز حسن اللہ تعالیٰ ان کی سب دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور اس آج کے پروگرام کے ان مجالس کے معنی میرے عزیز راجہ عمار یاسر کی توفیقات میں اللہ اضافہ فرمائے، ان کی زندگی دراز فرمائے، اور ان کے والدین کو مولا صحت کامل عاجلہ عطا فرمائے، اور میرے ذمہ مخصوص دعا ہے میرے محترم جامع خدیجت الکبرا کے سرپرست اعلیٰ سید افضل الحسن شاہ صاحب کے اللہ داماد کو علی المحمد زیدی کو مولا برسر روزگار فرمائے، اور ہم سب کے سرپرست اعلیٰ میرے قبلہ و کعبہ آیت اللہ ڈاکٹر سخاوت حسین صندرالوی کو مولا بمائے اپنے اشیرہ کے آباد و شاد فرمائے، ان کا سایہ تادیر ہم سب کے سروں پر قائم و دائم فرمائے، اور ہم سب کو مولا سوائے غم اہل بیت کے دنیا کے ہر غم سے محفوظ فرمائے. ایک چھلکتی ہوئی صلوات ہدیہ فرما دے محمد و آل محمد. آپ کی خدمت اقدس میں المہدی سنٹر بہت ہی مقبول اور آل محمد کی بارگاہ میں منظور نظر بارگاہ المہدی سنٹر میں اس معصومہ کربلا اور صغیرہ کربلا کے سلسلے کی مجالس عزا کی آخری مجلس عزا سے مخاطب، اور آپ نے دیکھا کہ مختار اسے ہی کہتے ہیں کہ جو مرضی کرے اور جو مرضی پڑھے اسے کہتے ہیں مختار. کچھ لوگوں کو جلدی ہوتی ہے کہ دل میں کوئی نقطہ، چونکہ اس در سے ظاہر ہے علم ملتا ہے، یہ پاک بی بی کا دروازہ ہے، مگر علم کو ہضم کرنا بھی کمال ہوتا ہے. کچھ تھوڑی سی بندہ انتظار کر لے کچھ معنی اور مفہوم کی تو وہ کسی کا کوئی حق ہوتا ہے. کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ جن کی پاسداری بڑی ضروری ہوتی ہے. متقدمین، بانیان اور ذاکرین اور خطبہ، جو موضوع، جو عنوان آخری ذاکر خطیب کے ذمہ ہوتا تھا اس کو ٹچ نہیں کرتے تھے. یہ کچھ مجالس کے سلسلے ہوتے ہیں. بہرحال آپ ایک صلوات ہدیہ کریں محمد والے محمد والے محمد.
ہم بتائیں گے نا ہماری ذمہ داری ہے, اور میں وہ آدمی تو ہوں نہیں کہ دل میں کچھ ہو زبان پہ کچھ ہو, ہماری ذمہ داری ہے, یہ تربیت گاہ ہے نا, آج بتائیں گے تو کل سمجھ میں آئے گی راجہ صاحب, ہے نا. اور اگر آپ ناراض نہیں ہوئے تھے کہ بلند صلوات ہدیہ کر دیں محمد والے محمد والے محمد بسم اللہ اللہم صلی اللہ اللہ اکبر. تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیں حضور, آگے جگہ ہے, نوجوان آپ آ جائیں, بیٹا آپ آ جائیں, یا علی یا علی یا علی مدد. بسم اللہ جی, معاف کرنا قسم. بات یہ ہے کہ آپ کی خدمت میں میں نے اس آیت کا ترجمہ من وان جو قرآن کریم میں مترجمین نے کیا کرتا آیا اور آپ نے سنا, اور یہ جو اس پوری آیت کا نقطۂ مرکز ہے وہ لفظ قربہ ہے, اور قربہ صرفی اور ناوی اعتبار سے جب دیکھیں تو اس کو اسم نسب کہتے ہیں, وہ اسم نسب کہ جس سے پورے کا پورا نام اس کا آئے اور پورے کا پورا سلسلہ نسب سمجھ میں آ جائے اسے قربہ کہتے ہیں. بہت مہربانی راجہ صاحب, مولا آپ کو سلامت رکھے, بنانی چاہیے تھی نا, ہے نا, میں نے سیدہ بتول کے در سے بھیک مانگی ہوئی ہے نا. ہاں وہ اختر چنوٹی مرحوم نے کہا, اختر در بتول سے ادنا سی شاید نہ مانگ, کم ظرف تو نے خواہش جنت فضول کی. توجہ ہے یا نہیں؟ بسم اللہ بسم اللہ, بڑی مہربانی. کوئی بات اس میں نسب ہوئے, نام ایک لیا جائے سمجھ میں پورا خاندان آ جائے, جس کے ایک نام میں پورے عشیرے کا تعارف ہو جائے اسے قربا کہتے ہیں. بولنا بابا بولا کرو مجلس میں, جس کے ایک نام لینے سے لفظ قربا پورا کنبا عشیرہ خاندان سمجھ میں آ جائے اسے کہتے ہیں قربا. اور میں خطابت نہیں کر رہا, جب پوچھا گیا من تاتل کسا, فرمایا ہوں فاطمہ تو وہ ابوہا وہ بالوہا وہ بنوہا, نام ایک لیا سمجھ میں سارے آ گئے مل کے نعرہ حیدری. مشکلمبا کشالی سلامت رہے ہیں, نام ایک لیا پاک بی بی کا سمجھ میں زیدی سے سارے آ گئے. تو ایک نام ایک پیغمبر بتانا یہ چاہتے ہیں کہ یہ ہے قربا. ہائے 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 ہائے, جس جس کا فاطمہ سے رشتہ ہے, رشتے بتائے نسبت فاطمہ, ہم فاطمہ تو وہ فاطمہ ہے, اجازت دو تو بات کروں, ہے اجازت نوجوانوں سنا کرو, ہم فاطمہ تو. اب اگر باہر سے کوئی بندہ آ کے پوچھے یا دروازے پہ کھڑے ہوئے بندے ذمہ دار بندے سے پوچھے, ذہن سے پوچھے کہ امام بارگاہ میں کون کون ہے, تو دستور کیا ہے, توجہ میری طرف رہے, کہ وہ سب سے مرکزی شخصیت کا نام لے گا. اگر آیت اللہ تشریف فرما ہوں گے تو وہ ان کی موجودگی میں یہ نہیں کہے گا کہ آغا مختار بھی ہیں, توجہ ہے, اکبر ساقی بھی ہیں, صابر بھی ہیں, نہیں, سب سے پہلے وہ کہے گا کہ آیت اللہ خود تشریف فرما ہے اور پھر فلاں بھی ہے فلاں بھی ہے. اچھا یہ قبلہ نفیس الحسن صاحب پوچھا, خلیف حضر پوچھا جا رہا ہے کہ ومن تاتل کسا, لمبا چوڑا مجمع تو ہے نہیں, مہربانی ہے تو چنے ہوئے, بعض اوقات کثرت ہو تو پھر بندہ نام لینے کی بجائے ایک آدھے نام پہ گزارا کرتا ہے کہ کس کس کا نام لوں, توجہ ہے یا نہیں ہے, یا پھر ایسے لوگ بیٹھے ہوں کہ جن کے نام لینے کی کوئی اتنی ضرورت ہو نہ ہو, تو نام تو ایسے ہیں کہ جن کی ضرورت ہے, توجہ ہے یا نہیں ہے, اور غیر معروف کوئی نام نہیں, سارے سیادت کے منزل پہ فیض ہیں, کوئی سید الانبیاء ہے, کوئی سید الاولیاء ہے, کوئی سید شباب اہل جنہ ہے, تو فرمایا وہ
قوم فاطمہ تو وابوہا وبالوہا وبلوہا، یہ تعارف کر کے بتایا جو کچھ بھی ہے یہ فاطمہ کی وجہ سے ہے۔ مہربانی مولا سلامت، مہربانی مہربانی کی بلا، مولا سلامت، مولا سلامت رکھے، مولا سلامت رکھے، مولا ہے نا، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، سب لو زندہ باد، بسم اللہ، مولا آپ کو سلامت رکھے۔ بات کی سمجھ آئی؟ قربا قربا سیدہ زہرا کا فاطمہ کا دشمن میرا دشمن، اللہ کا دشمن، اور خدا کی قسم جب اس آیت کا نزول ہوا تو در بتول کو اللہ نے پھر الگ کروا دیا، کہا کہ میرا محبوب یہ جو مسجد نبوی میں دروازے کھل گئے ہیں جو لوگوں نے کھول لیے ہیں یہ بند کروا، میرا گھر پاک ہے اور میرے گھر میں صرف اس گھر کا دروازہ کھلے، جملہ دوں گا اگر آپ تھکے ہوئے نہیں ہیں تو، میں نے تو بھی اس آیت کی تشریح شروع ہی نہیں کی مجلس سے ختم ہو گئی، ہاں میرا تو کلندرانہ مزاج ہے، توجہ ہے یا نہیں، اگر صاحب انہیں سامنے آ جاؤ تو سا کر لیا جو کرنا سی تو میں نے سنو سامنے، بالکل یہ آپ کو پتا ہے نا کہ مسئلہ جب بھی ہوتا ہے جو سب سے قریب بیٹھتے انہیں سے ہوتا ہے، توجہ فرمائی ہم نے، ہاں بسم اللہ، کوئی بند آ جائے معصوم، کوئی ممبر کے قریب آ جائے ممبر پہ چڑھ بھی جائے تو گھبرانا نہیں، اور بوڑھا جیسے جیسے ممبر کے قریب آتا جائے ہوشیار ہو جانا، توجہ ہے یا نہیں، ممبر پہ ممبر کے قریب بیٹھنا جرم نہیں ہے، ممبر پہ قبضہ کرنا جرم ہے، قبضہ نہیں ہونا چاہیے، چھلکتی ہوئی سلوات ہدیہ کر دے محمد والے محمد پر، بسم اللہ، مولا سلامت رکھے راجہ صاحب۔ آپ نے کہا کہ لفظ چاکری کا اکبر شاہ کی آپ نے مزہ لیا، تو جن کی نوکری نہیں چاکری، ہائے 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 نوکری نہیں چاکری، یعنی ہم آپ کے نوکر چاکر ہیں، یعنی جو نوکروں کا بھی نوکر ہو، بڑی مہربانی، اسے کہتے ہیں چاکر، تو میرے دوست ہیں چونکہ میں من پہ بڑا کام کرتا ہوں، تو میں نے ایک دو گاڑیوں پہ لکھا ہوا پڑا ہم نوکر صحابہ کی، میں بہت خوش ہوا، میں نے کہا اچھی بات ہے، بندے کو اپنی اپنی اوقات میں رہنا چاہیے، توجہ ہے یا نہیں ہے، بندے کو زیدی صاحب اپنی اپنی اوقات میں رہنا چاہیے، جہاں تک کسی کی رسائی ہو توجہ ہے بھائی، اسی در پر جائے گا نا، یہ آل محمد کے در کی نوکری کے لیے عصمت شرط ہے، اس در کے نوکر تو معصوم ہوتے ہیں، فرشتے ہوتے ہیں، تو کہا کہ سارے دروازے، بڑی مہربانی کے بلا، بہت مہربانی، بند کروا، سر اس گھر کا دروازہ کھلا رہے، کہ جس چونکہ میرا گھر ہے پاک، توجہ ہے، سلامت رہے بیٹا، اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ کہتا ہے میرا گھر پاک ہے، او بھائی پاک ہے یا نہیں ہے، اللہ کا گھر پاک ہے، تو کہا میرے گھر میں صرف اس گھر کا دروازہ کھلے کہ جس گھر میں رہنے والا ہر فرد، لطف لینا ہے آپ نے، آرام سے جملہ دے رہا ہوں، ہر فرد، یہ سب لفظ ہر پہ غور، جس گھر میں رہنے والا اس کا دروازہ کھلے، جس گھر میں رہنے والا ذہن، ہر فرد ہر وقت، لطف لو، ہر وقت، پھر تیسری بار کہہ رہا ہوں، ہر فرد ہر وقت، یعنی ہر زن و مرد ہر وقت پاک ہو، بڑی مہربانی، سویا ہے تو بھی پاک ہو، سو کے اٹھے تو بھی پاک ہو، بچہ دنیا پہ آئے ماں بھی پاک ہو، بچہ بھی پاک ہو، مہربانی مہربانی، سلامت رہے نا، کہا اس کا در کھلے، جب یہ حکم آیا تو پیغمبر نے سب کے دروازے بند کروائے الا باب فاطمہ الزہرا،
الا باب علی ابن ابی طالب کا، بند کرو سب دروازے۔ لوگوں نے کہا یا رسول اللہ، آپ نے کہا تھا سب بند کرو، تو علی کا تو کھلا ہے، توجہ ہے۔ تو پیغمبر فرماتے ہیں مجھ محمد کو قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، نہ میں نے بند کروائے ہیں، مہربانی صاحب، نہ میں نے، بڑی مہربانی، نہ میں نے کھلوائے ہیں، کھولے تم نے تھے، بند اللہ نے کروائے، کہ سب بند کروا، صرف وہ دروازہ کھلا رہے کہ جن کا گھر میرے گھر کی طرح پاک ہو۔ جن کا گھر میرے گھر کی طرح پاک ہو، جتنا میرا گھر پاک ہے اتنا وہ گھر پاک ہو۔ تو کائنات عالم میں کسی مستور کا گھر دکھلا، جو فاطمہ کے گھر کی طرح پاک ہو، تو اگر نبی کی کوئی اور بیٹی ہوتی۔ کچھ کہنا چاہتا ہوں، توجہ میری طرف عزیز، توجہ میری طرف۔ دیکھیے رسول ہے عادل، چونکہ اس کا اللہ عادل ہے، توجہ ہے، اللہ عادل ہے، سر اٹھا آگا، سر اٹھا، اللہ جیسے عادل ہے ویسے یہ 14 عادل ہے، توجہ ہے۔ آج بھی جس جس نے حج کیا وہ گواہی دے گا، جب میں بھی حج پہ گیا تو خدا گواہ ہے مجھے شرطے نے ایسے ہاتھ مار کے کہا، اللہ جانے بی بی نے اسے عقل دی ہو کہ اس در کا اس کو بتا، تو ہمارا ہاتھ اللہ کے کہتا ہاضا بیت فاطمہ، بڑی مہربانی، بڑی مہربانی۔ جی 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 زین صاحب، مسجد نبوی میں میں خطابت نہیں کر رہا، صرف روایت نہیں ہے، درایت ہے۔ آج بھی جا کے دیکھو کہ اگر کسی کا اللہ کے گھر کے اندر، مسجد نبوی کے اندر کسی کا گھر ہے تو وہ فاطمہ زہرا کا گھر ہے۔ بسم اللہ، حیدر علی، ہاؤس آف بیت فاطمہ، بسم اللہ بیٹا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، مولا سلامت، مولا سلامت، ہے نا، ہاؤس آف بیت فاطمہ زہرا، ادھر فاطمہ زہرا کے بیت کا نام آیا، سر جھک گیا، آگے بڑھا، چھوا۔ پھر میں نے تحقیق شروع کی کہ ہو سکتا ہے بہت بڑی مسجد ہے آپ کی دوسری کسی بہن کا کسی کونے میں گھر ہو، مہربانی، مولا سلامت رکھے۔ راجہ صاحب میں نے آگا پوری مسجد نبوی چھان ماری اور ایک ایک متوے سے شرطے سے پوچھا، جیسا میں نے پوچھا کہ کیا اس مسجد میں کسی اور بی بی کا بھی گھر ہے، ہر کسی کے واضح بیت الواحد بس ایک ہی گھر ہے، بڑی مہربانی، بیت واحد صرف ایک ہی گھر ہے، وہ ہے فاطمہ بنت رسول اللہ، وہ محمد کی بیٹی فاطمہ کا گھر ہے۔ تو پھر میری سمجھ میں آ گیا کہ اگر کوئی اور بیٹی ہوتی تو عدل کا تقاضا تھا، چلو ساتھ ساتھ نہ صحیح فاصلے پہ ہی ہوتا، کسی اور کا بھی گھر ہوتا۔ نہیں ملے گا، صرف گھر ہے تو فاطمہ کا۔ اور آپ اٹھائیں، بھائی میں دعوت فکر دیتا ہوں اپنے دوستوں کو، مجھے بڑے موقع ملتے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ اتحاد کی خاطر جب بیٹھتے تو بڑے اچھے لوگ ملتے ہیں، خدا کی قسم بہت اچھے ذہن کے لوگ ہیں ہر مسلک میں، اس لیے ہم نے کبھی کسی مسلک کو ٹارگٹ نہیں کیا، توجہ ہے، ہم بات نکات کی کرتے ہیں، کسی کے مسلک پہ ہم نے کبھی انگلی نہیں اٹھائی قبلہ، ہے نا۔ تو میں پوچھتا ہوں اور علماء سے میں سوال کرتا ہوں کہ قبلہ ترمذی میں اگر باب اہل بیت نکالیں تو وہاں صرف فاطمہ، مسلم میں باب اہل بیت نکالیں صرف فاطمہ، بولو بولو جس کو سید صاحب سمجھ آ رہے، بخاری میں باب بیت اہل بیت نکالیں صرف فاطمہ، مبہلے میں صرف فاطمہ، توجہ ہے یا نہیں ہے، مبہلے میں صرف فاطمہ، جنت کا دروازہ کھلانے والی فاطمہ، چادر کسا کے نیچے صاحب تعارف بن جانے والی فاطمہ۔ اے تو فاطمہ کے علاوہ ہمیں نہ کوئی چادر کے نیچے ملتی ہے، نہ کسا کے نیچے ملتی ہے، نہ مبہلہ میں نظر آتی ہے، نہ وراثت مانگنے میں نظر آتی ہے۔ تو اگر کوئی اور بھی بیٹی ہوتی تو کہیں تو نظر آتی،
یہ الگ بات ہے کہ اس کریم رسول نے یتیموں کو بھی پالا ایسے، پالا ایسے قبلہ صاحب جیسے اپنی اولاد کو پالا جاتا ہے، تو وہ تو تھی اس کی رحمت، اور عقل کے اندھوں نے اس کی رحمت کی وجہ سے اس کے نسب میں گھسانے کی کوشش کی، ہے نا، نسب میں گھسانے کی کوشش کی. دیکھیں آج میں ایک مسئلہ، مجھ سے جب یہ کوئی مسئلہ پوچھتا ہے تو میرا تو دل ہی نہیں چاہتا کہ میں وہ مسئلہ دہراؤں. جب امیر المومنین کی کسی پاک دختر بی بی ام کلثوم کے بارے کہتے ہیں کہ جی کیا فلاں سے لکھا ہوا، میں کہتا ہوں عقل کے اندھے ہو گئے ہو، توجہ ہے یا نہیں ہے؟ وہ تو وہی ہے جو ابو بکر کی بیٹی کلثوم ہے، تو اس لیے نام کا بھی فائدہ اٹھا لیتے ہیں، توجہ ہے نا. ابو دختر علی کہاں توجہ ہے، توجہ فرمانے ایک چھلک جو صلوات ابھی اکر محمد والے محمد پر، سمجھ گئے، سلامت رہ. پھر کہا یہ دروازہ کھلا رہے گا، تو جب بھی اس دروازے سے مسلم کے جملے اور بخاری کے ایسا جاعت فاطمہ، میرا موضوع ہے ذہن میں محدت اور محبت. ہر باپ بیٹی سے محبت کرتا ہے، جو لباس مانگے توفیق کو تو دیتا ہے، توجہ ہے، اس کی اچھے سے اچھی تقدیر کا فیصلہ کرتا ہے، توجہ ہے، اس کے رشتے کے لیے اچھی سے اچھی تلاش ہوتی ہے. اور یہ بیٹی تو رسول کی ہے، مگر رسول کو کوئی تردد نہیں کرنا پڑا نہ رشتہ ڈھونڈنے میں. بول آگا صاحب اور تسبیح پھر پڑھ لیں یار، تسبیح میں نے تو پیچھے پڑھتے رہیں گے، تھی تسبیح تھی تو، توجہ ہے یا نہیں ہے؟ ہاں ایک صلوات ادا کرے محمد والے محمد. ہاں ہاں ایک ہوتا ہے تسبیح پڑھنا، ایک ہوتا ہے تسبیح پھیرنا. تو پھیرنے کا کوئی ثواب نہیں، تسبیح پڑھنے کا ثواب ہوتا ہے. ہاں تو پڑھتے کی وقت میں علی ہی یہ کام کر سکتا ہے کہ زکات بھی ادا ہو نماز بھی ادا ہو، توجہ ہے یا نہیں ہے؟ ہاں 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 ہمارے بس کی بات نہیں، ہم ایک نماز ادا کر رہے ہیں، اس نماز میں سارے شامل ہو کے پڑھو نا، توجہ ہے یا نہیں ہے؟ ہاں بیٹا بیٹی لباس مانگے، باپ جیسا مانگے دے دے، یہ محبت ہے، توجہ ہے، بیٹی کو گود میں لے پیار کرے، یہ محبت ہے. بیٹی کے لیے اچھے رشتے کی تمنا کرے، اور میری دعا بھی ہے مولا اس پاک رشتے کا صدقہ، جن کے بچے اور بچیوں کے رشتوں کے مسئلے ہیں، مالک ان کو سرخرو فرما، ان کو اچھے کف عطا فرما، توجہ ہے با. اچھا تو میں جملہ کہہ گیا اور آپ نے جملہ کھا لیا، اس لیے میں دوبارہ آپ کو اس جملے کی طرف لے آ رہا ہوں. تو یہ ایسی ہستی ہے، ایسی دختر مصطفیٰ ہے کہ جس کے رشتے کے لیے باپ کو کسی تردد کی ضرورت ہی نہیں. جس کے فیصلے ہو گئے، بس اتنا بتایا کہ لوگوں اگر علی نہ ہوتا تو کوئی فاطمہ کا کف ہی نہیں تھا. اگر علی، بڑی مہربانی ملک صاحب بولنا ہے نوجوانوں متروں میں تو من صرف توجہ فرما، کہ اگر کوئی علی نہ ہوتا تو فاطمہ کا کوئی کف نہیں تھا. کف کہتے ہیں ہمسر، برابر، توجہ ہے، مطلب برابر کو کف کہتے ہیں کہ ذرا بھی کمی نہ ہو، دونوں طرف سے جب برابر کا رشتہ ہو اسے کف کہتے ہیں. کف نہیں تھا، اللہ نے ایسا اہتمام کیا، کیوں کہ اہتمام اللہ نے کر دیا کہ اگر زوجہ کہے میں وہ ہوں جو رسول اللہ کے گھر میں پیدا ہوئی، میں رسول اللہ کے گھر میں آئی، تو اللہ نے کہا ایسا دلہا دوں گا، توجہ ہے، جو سر جھکائے گا نہیں، گھبرائے گا نہیں، سینہ تان کے کہے گا بی بی میں بھی وہ ہوں جو اللہ کے گھر میں آیا. بڑی مہربانی، بڑی مہربانی. یا علی یا علی یا علی یا علی، بیٹا تھوڑا سا آگے آپ بھی آ جائیں، تھوڑا تھوڑا آ جائیں، آ جائیں، جو چل سکتے ہو یار آ جاؤ، مہربانی آپ چل کے آ جاؤ، صلوات ادا کرے محمد والے محمد پر. بیٹا زیدی آپ بھی ٹھیک ہو گے، ٹھیک ہو گے، سلامت رہے ہیں نا. علی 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 علی، بسم اللہ، علی علی.
نبیوں نے پکارا سب مل کے بولو منکر کی تباہی قبر کے باہر جلدی جلدی ذرا مل کے نعرہ سلو نعرے نالو ایک کوئی چنگا تکڑا لگا دیتا ماجد سلامت اپنے روح کو راضی کر دیا میرے تو روح کی غذا ہے نا ہاں میرے تو روح کی غذا ہے ٹھیک ہے جملہ پوری کائنات میں بیٹی ہو یا بیٹا اولاد پہ واجب ہے کہ اگر اٹھ سکتا ہے تو باپ آئے تو اٹھ کے کھڑا ہو جائے میں کچھ کہنا چاہتا ہوں زیدی صاحب پوری کائنات میں آدم سے قیامت تک ہر کسی پہ فرض ہے کہ اگر باپ آئے اولاد جتنی معزز ہو بیٹا یا بیٹی تخت پہ بیٹھے ہوں تاج پہنے بیٹھے ہوں کوئی بھی رتبہ مل چکا ہو اولاد اولاد ہے باپ باپ ہے کیونکہ باپ بادشاہ ہوتا ہے توجہ ہے اولاد اس کی ریت ہوتی ہے اولاد کو اٹھنا ہے پوری کائنات میں یہ واحد ہے حسنین کی اماں جی جی شیعہ کتاب کا سید بول کر حوالہ نہیں دے رہا اٹھاؤ بخاری مسلم اذا جاعت فاطمہ بنت رسول اللہ فقام محمد رسول اللہ میں نے تین بار اس لیے اذا جاعت کہا کہ آپ سمجھ جائیں گے کہا اذا جاعت جب بھی آتی یہ نہیں کہ کوئی اتفاق ہوا ایک بار آئی اور اٹھ کے کھڑے ہو گئے ہائے ہائے نہیں یار آپ نے سب سے جمل یہ نہیں ہے کہ اتفاق سے اٹھ گئے کہ آئی بی بی اور رسول ایک بار اٹھ کے کھڑے ہو گئے نہیں جب بھی آتی فقام محمد رسول اللہ تو محمد رسول اللہ رسالت سمیت کھڑے ہو جاتے ہیں رسول کھڑے ہو جاتے رسول کھڑے یا رسول اللہ یہ کیسی محبت ہے آپ بیٹی کے استقبال کے لیے اٹھ جاتے ہیں جب بھی آتی ہے تو فرمایا میرے صحابیوں یہ محبت نہیں ہے یہ حق مودت ہے یار بولو نا جس کو سمجھ آئے کہا یہ ہاں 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 مہربانی مولا سلامت ہاں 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 کہا یہ مودت ہے کیونکہ یہ قربا ہے لے کے جملہ آپ یہ حق مودت ہے کیونکہ یہ قربا ہے توجہ ہے کہا یا رسول اللہ کیا ہم آپ کے ہر عمل کو سنت سمجھتے ہیں آپ کا ہر عمل ہمارے لیے سنت ہے تو میں ہم آپ کی سنت سمجھ کر یار تھک گیا ہے ہم آپ کی سنت سمجھ کر کیا اپنی بیٹیوں کی تعظیم کے لیے اٹھ سکتے ہیں تو اللہ کے رسول نے فرمایا اگر کسی کی بیٹی بتول ہو تو اٹھے گا بڑی مہربانی مولا سلامت رکھے بیٹی بتول ہو اللہم صلی علی محمد و آل محمد فرمایا سنو فاطمہ صرف بیٹی نہیں ہے الفاطمہ تو ام ابیہا ہاں ہاں فاطمہ تو اپنے باپ کی ماں ہے ہو گئے نا چپ آپ مجھے آپ کی سماعتوں پہ ناز ہے چونکہ آیت اللہ کے زیر سایہ آپ پنپ رہے ہیں مجھے پتا ہے کہ میرا جملہ ضائع ہونا نہیں میرے سمجھانے میں کمی رہ سکتی ہے آپ کے معیار سماعت میں مجھے کوئی شک نہیں ہے میں پھر جملہ رپیٹ کر رہا ہوں پھر کہہ رہا ہوں گھبرا تو نہیں گئے سیدہ فاطمہ کے استقبال میں اٹھنے کے بعد جب کہا تو فرمایا الفاطمہ تو ام ابیہا
زبانیں بند کر دیں. توجہ ہے کہ فاطمہ اپنے باپ کی ماں ہے. اور میرے چپ دوستو, جب پوچھا گیا یا رسول اللہ ماں کیسے ہے, فرمایا نسب کے اعتبار سے فاطمہ میری بیٹی ہے, حسب کے اعتبار سے میری ماں ہے. بڑی مہربانی یار, جس کو سمجھ آئی ہے, حسب کے اعتبار سے میری ماں ہے. اگر میں نہ ہوتا تو بطول اس دنیا پہ نہ آتی. میری وجہ سے زہرا کا نسب ہے, اور اگر زہرا نہ ہوتی تو حسین نہ آتے. حسین منی وانا من حسین نہ ہوتا, زہرا کی وجہ سے میرا حسب باقی ہے. مولا سلامت, زندہ باد. جیو مولا سلامت, مولا صحت عطا فرمائے جعفر صاحب سے. اللہم صلی علی محمد. سمجھے گئے؟ فرمایا یہ حق کے مودت ہے. آپ بیٹی کے لیے باپ پیار کرے, وہ محبت ہے. اور نبیوں کا سردار اٹھ کے کڑا ہو جائے, یہ حق کے مودت ہے. اگر تھکے نہیں تو جملہ مجھے کہہ کے مکمل کرنا. جس کی تعظیم آدم سے لے کے عیسیٰ تک سب انبیاء پہ واجب ہو, اسے محمد اور رسول اللہ کہتے ہیں. بڑی مہربانی, بڑی مہربانی. جس کی تعظیم تمام فرشتے اور انبیاء مرسلین پہ فرض ہو, اسے محمد کہتے ہیں. اگر نبی اور ملائکہ نہ کرے تو ان کی نبوت اور رسالت عصمت نہیں رہتی, اسے محمد اور رسول اللہ کہتے ہیں. اور جس کی تعظیم کے لیے جب بھی آئے, صاحب جب بھی آئے رسول اللہ کھڑا ہو جائے, اسے فاطمہ کہتے ہیں. اور جس کے نالین جب بھی آئے زہرا اٹھ کے تعظیم کر کے اپنی چادر سے صاف کرے, اسے علی ولی اللہ کہتے ہیں. مشکل لمبا خوشحال, مشکل لمبا خوشحال. مولا سلامت رکھے, مولا سلامت رکھے. اسے ریسا, اسے علی کہتے ہیں. علی تیرے مقدر کے کیا کہتے. کھلا دروازہ رکھ, رسول نے مودت بھی کر کے دکھلائی اور محبت بھی کر کے دکھلائی. دونوں کام اللہ کے حکم کی وجہ سے فرض ہیں, اور رسول کے عمل کی وجہ سے سنت ہے. تو یہ کتنا خوبصورت عمل ہے جو ایک ہی وقت میں فرض بھی ہے. توجہ ہے, حکم الہی سمجھو تو فرض ہے, عمل رسول سمجھو تو سنت ہے. توجہ ہے نا. تو محبت بھی کر کر کے دکھلائی, مودت بھی کر کر کے دکھلائی. ممبر پہ خطبہ دے رہے ہیں, خطبہ. اچانک فاطمہ کے گھر کا دروازہ کھلا, اور اس دروازے سے ایک شہزادہ خرامہ خرامہ چلتا ہوا مسجد نبوی میں داخل ہوا. اور مسجد نبوی اصحاب سے بھری ہوئی ہے, خطبہ رسول دے رہے ہیں, آب وحی سے دھلی ہوئی زبان سے. کیونکہ مولوی کا خطبہ اور ہوتا ہے, رسول اللہ کا خطبہ اور ہوتا ہے. آ مولوی خطبہ وہ دیتا ہے جو کمیٹی بتائے, توجہ ہے. ہاں رسول خطبہ جیسا وہ دیتا ہے جو اللہ فرمائے. ملک صاحب اللہ کے حکم سے وہیں سے جیسا وہیں سے خطبہ جاری تھا کہ اچانک رسول کے چہرے پہ خوشی کی لہر دوڑ گئی. تو سارا مجمع سمجھ گیا کہ ان چاروں میں سے کوئی ایک ہے جن کو دیکھ کے رسول خوش ہوتے ہیں. آپ چاروں کے نام سے گھبرا گئے. نہیں ان چاروں میں نہیں, ان چاروں میں. ہاں اولائے, ان کو تو کبھی چار کہہ کے رسول نے بلائے ہی نہیں. بڑی مہربانی, یہ تو چار کا لفظ اور نعرہ عادت تو پنجاب میں پیدا کیا گیا. توجہ ہے یا نہیں ہے؟ کہ ان چاروں میں سے کوئی ایک ہے جنہیں دیکھتے رسول خوش ہو جاتے ہیں. توجہ ہے کہ رسول کے چہرے پہ خوشی ہے. فاطمہ زہرا کا لال حسین خرامہ خرامہ چلتا ہوا رہا ہے, رسول خطبہ بھی دے رہا ہے, حسین کو بھی دیکھ رہا ہے. توجہ ہے یا نہیں ہے؟ کہ اچانک رسول کے چہرے کا رنگ بدلا,
اور پیغمبر نے کل برکل ہاتف آسمان نے بجلی سے بھی تیز خطبہ چھوڑا، منبر سے اترے کیونکہ ادھر زہرا کلال اپنی ابا کے دامن سے قدم الجھا گرنے لگا، رسول نے گرنے سے بھی پہلے اٹھا لیا۔ اب جہاں مجھے جلدی نکلنی، میری آخری اس میرے دورے کی سلسلے کی آپ کی خدمت میں سنٹر میں آخری مجلس ادا ہے، کیونکہ پھر آگے میرے ویک مصروف ہیں، پھر میں جا رہا ہوں انگلینڈ اور یورپ میں مجالس ہیں۔ آپ کی دعا سے تو مجھے اپنے جملے کو غصے کی نظر نہیں ہونے دینا، نہ اپنے غصے کی نظر نہ مختار کے غصے کی نظر، توجہ ہے نا؟ اب میں نے سمجھا کے آگے بڑھنا ہے، بڑی مہربانی مولا سلام۔ ہاں پھر ایک چھلکتی ہوئی صلوات ہدیہ کریں، محمد والے محمد، اور میرے آج کے مجلس کے بانی میرے بیٹے عمار یاسر کو اللہ لمبی زندگی دے، ان کی ماں باپ کو خوشیاں دیکھنے نصیب کر، بڑی محبت کی میری بڑی خدمت، خدا گواہ ممبر پہ بڑی خدمت، بہت خوش جا رہا ہوں سارا سال، آپ سب کے لیے ان کے لیے دعا کروں گا، فقیر تو دعا ہی دے سکتا ہے نا، اب میرے دامن میں دعاؤں کے سوا کچھ بھی نہیں۔ تو رسول آئے، حسین کو اٹھا لیا، آپ فرماؤ کہ اگر رسول ممبر پہ بیٹھے ارادہ کرتے کہ میرا حسین نہ گرے تو حسین گرتا؟ بڑی مہربانی، میں عقیدہ دے رہا ہوں، عقیدہ، اگر رسول ارادہ کرتے کہ میرا حسین، زیدی صاحب آپ نے مکمل لطف لیا، سلام ہے آپ کی سماعت کے معیار کو، ارادہ کرتے، رضا ارادہ کرتے، باجت سر اٹھا، تو مجھے رب مصطفیٰ کی قسم حسین کبھی نہ گرتے، چونکہ یہ ارادہ ارادہ اللہ ہے۔ چلو آسان گفتگو کر لیتے ہیں، زمین پہ آ جاتے ہیں، توجہ ہے، ریالٹی، زمین کی ریالٹی پہ بات کر لیتے ہیں، زمین پہ آ جاتے ہیں، اگر رسول منبر پہ بیٹھے ہوئے کسی صحابی کو حکم دیتے کہ میرے حسین کو اٹھا، بڑی مہربانی، بڑی مہربانی، بول بیٹا، کیا رسول کے حکم سے راجا صاحب اٹھاتے صاحب یا نہ اٹھاتے؟ زید اٹھاتے، فوراً اٹھاتے، جی صحیح کہہ رہے ہیں، دوڑ کے اٹھاتے، چونکہ ان کے لیے دوڑنا کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا، توجہ فرمانے فرما، مہربانی مولا سلامت رکھے یار، سلامت رکھے، بڑی مہربانی مولا سلامت رکھے، مہربانی مولا سلامت رکھے، آپ اٹھاتے سلامت رہے، ملک صاحب سلامت رہے، اللہ سے عطا فرما، اٹھاتے۔ اچھا اگر ملائکہ کو حکم دیتے، توجہ ہے، تو فرشتے اپنے پروں پہ قدم رکھتے، نہ گرنے دیتے، ہوا کیا؟ نہ ارادے سے کہا، نہ صحابہ کو کہا، نہ ملائکہ کو کہا، اپنا خطبہ چھوڑ دیا۔ اوہ ہو، توجہ حسین صاحب، اب لطف لینا ہے آگے منزل، اپنا خطبہ چھوڑ کے حسین کو گرنے سے پہلے اٹھایا۔ اس سے پہلے جمعے کا خطبہ ایک ہوتا تھا، بڑی مہربانی، خطبہ، بڑی مہربانی، بڑی مہربانی، حسین کو لے کے منبر پہ آئے، اس خطبہ کو کافی سمجھا، دوسرا خطبہ نصب حسین پہ دیا۔ یہی کرتے ہو نا، یہی ہے نا خطبہ، توجہ چاہ رہا ہوں، مطلب سب یہی ہے، دوسرا خطبہ سنت ہو گئی، نماز واحد، یہ نماز ہے جمعہ کی کہ نماز ایک ہے، خطبے دو ہیں، توجہ، مہربان، بڑی مہربان، بڑی مہربان، بڑی مہربان، ہائے ادھر ہی آئے، یا علی، یا علی، یا علی، آ گئے ممبر پہ، لبیک یا حسین، بس ہو گئی، تھینک یو ویری مچ، سمجھ آئی سر؟ ہلو لو، اب لطف لو، اب اکبر شاہ کی جامع ولایت پلانا چاہتا ہے، اگر ارادے سے روکتے صحابہ کو کہتے تو یہ محبت تھی، ہائے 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 ہائے، اپنا خطبہ چھوڑ کے اٹھا کے بتایا یہ مودت ہے، مہربانی، بڑی مہربانی، لطف لو یار، لطف لو نا، مجھے یہ مجمع گرنے کی عادت نہیں ہے، میں نے سیدہ کے در کا سنکھا بڑے مجموعوں میں پڑھا،
ہاں ہاں میں تو ممبر کے معیار کو دیکھ کے مجلس پڑھتا ہوں کہ اس ممبر کی ذمہ داری کیا ہے، میں نے پوری مجلس دینی آپ. اچھا سنو، قانون کیا ہوئے کہ افضل کی بقا کے لیے مفضول قربان کرو، یہی قانون ہے نا راجہ صاحب، یہی قانون ہے، افضل بچانے کے لیے مفضول کو، یعنی بیش قیمت بچانے کے لیے کم قیمت چیز قربان کرو. ٹھیک، میں بس بس سلامت رہے، آ جائیں میرے ساتھ قوت ایمانی کے پروں سے پرواز کرتے ہوئے پہنچ جائیں جہاں میں جا رہا ہوں، میرے ساتھ مکمل ہو جائیں تاکہ بات کروں. اللہ کے رسول نے حسین کو اٹھایا خطبہ قربان کر کے. دیکھیں نہیں ٹھہروں، میں مجلس پڑھ رہا ہوں، اور جہاں کسی کا بچہ گرے، چاہے بانی مجلس کا گرے، اللہ نہ کرے بھلے آیت اللہ کا بچہ گرے، اور اگر میں ممبر چھوڑ کے مجلس چھوڑ کے اسے اٹھاؤں گا تو آپ سارے آئندہ مجھے سنیں گے نہیں، اور آیت اللہ کہیں گے یہ ممبر پہ آنے کے قابل ہی نہیں، بھلے میرا بیٹا تھا مگر چونکہ جو یہ ذکر کر رہا تھا وہ افضل تھا. بڑی مہربانی، جو گر رہا تھا وہ مفضول تھا، تو افضل کو قربان نہیں کیا جاتا. تو اللہ کے رسول نے جمعہ کا خطبہ قربان کر کے حسین کو اٹھا کے کائنات کو بتایا، لوگوں حسین پہ محمد کے خطبے قربان ہے. کیا مہربانی، مولا سلام سب بولو یار، بیٹا تھوڑی شاہ جی اگے آ جاؤ، تھوڑی آگے آ جاؤ، آ جاؤ آ جاؤ بیٹا، آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ شاہ جی، اٹھ پو سارا دن ٹر دو اتنے کرولنگ کرنی شروع کر دیں دے لبیک یا حسین. حضور توجہ میری طرف، رضاک میری طرف توجہ، جو گر رہا تھا وہ حسین، اور جو رسول دے رہے تھے وہ خطبہ، جو رسول پڑھ رہے تھے وہ سامت قرآن، جو گر رہا تھا وہ ناطق قرآن، جو رسول خطبہ دے رہے تھے وہ شریعت کی ایک جز، جو گر رہا تھا وہ دین کل. بڑی مہربانی، بڑی مہربانی، وہ دین کل بچانے کے لیے دین کے ایک جز کو قربان کر کے. تو چودہویں صدی کا کم عقل ملا تو حسین کے ذکر اور جلوس کے لیے خطبوں کے سہارے لیتا ہے، یہ تو 1400 سال پہلے ہمیں رسول نے بتا دیا کہ میرے محمد کے خطبے قربان ہے حسین کا. بڑی مہربان، لے کے آئے حسین کہا یہ مودت ہے، اور پھر وہ پہلے خطبے کو کافی سمجھا. اس لیے ہر خطیب پہ واجب ہے پہلے خطبے میں نصیحت، واس، احکامات شریعت بیان کرے. میال نہیں کہ دوسرے خطبے میں کوئی ان 14 کے علاوہ اپنا خطبہ مکمل کرے. توجہ ہے، توجہ ہے یا نہیں؟ ہاں ہاں ہاں. خلیفہ صاحب دوسرے خطبے میں آئے حسین کا، بیٹھے درود پڑھایا، پھر اٹھے حسین کو اٹھایا، حسین کی پشت اپنی طرف کی، چہرے کو امت کی طرف پھیرا، اور پھر کے کہتے یا ایو الناس ہاذا حسین، اے لوگوں یہ میرا حسین ہے، فارفو ہو اس کو پہچان لو، وعزرو ہو اس کی عزت کرنا، وناصرو ہو اگر یہ حال میں ناصر ینصر کہے تو اس کی مدد کرنا، اور یہ ہے کون، جدہو افضل من جد یوسف ابن یعقوب، اس کا دادا یوسف ابن یعقوب کے دادا سے افضل ہے. وَأُمُّهُ سَيِّدَاتُ النِّسَاءِ الْعَالَمِينَ وَأَبُوهُ سَيِّدُ الْأَوْلِيَاءِ وَالْأَوْصِيَاءِ وَأَخُوهُ سَيِّدَ شَبَابِ أَهْلِ الْجَنَّةِ وَأُخْتُهُ فِي الْجَنَّةِ. یہ وہ ہے کہ جس کے بابا ولیوں کے سلطان، ماں ساری عورتوں کی سردار،
دادا یوسف ابن یعقوب کے دادا سے افضل، نانا تمام انبیاء اور رسولوں کا سلطان، اور فرمایا و اخته فی الجنہ، اس کی بہن جنت کی مختار. پھر فرمایا و اصحابه فی الجنہ، اس کے اصحاب جنت. آلہ فی الجنہ، اس کی آل جنتی. اولادہ فی الجنہ، اس کی آل جنتی. یہ سارے جملے میں نے حدیث میں پڑھے، یہ برہان الدین حلبی نے سیرت حلبیہ میں زیدی صاحب سارے لکھی تفصیل کے ساتھ. پر جب میں ان جملوں پہ پہنچا شیو، پھر مجھے آیت مودت کو اس ترجمے کا لطف آیا. جب میں ان جملوں پہ پہنچا وہ محبو محبین فی الجنہ، اس کے چاہنے والوں کا چاہنے والا بھی جنتی. ہائے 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 ہائے، بڑی مہربانی بڑی مہربانی بڑی مہربانی. اس کی آل جنتی، اولاد جنتی، اصحاب جنتی، بہنیں جنتی، توجہ ہے. اور پھر اس کے محب جنتی، وہ محب و محبین فی الجنہ، اس کے چاہنے والوں کا چاہنے والا بھی جنتی. اللہ تیرے شکر گزار ہیں، تو نے ہمیں اجر مودت کی ادائیگی کے سلے میں خوب مقام دیا. ہائے ہائے ہائے، حسین کے چاہنے والوں کا، حسین کے چاہنے والوں کا چاہنے والا بھی جنتی ہے. پھر حسین کا رخ اپنی طرف کر کے لہرا کے لال کے دونوں رخساروں پر بوسہ دے کے آنکھیں پر نم ہوگی، فرمایا سنو حسین منی و انا من الحسین. بڑی مہربانی، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، نسب بنا میری وجہ سے، میرا حسب بچے گا حسین کی وجہ سے. آدم سے عیسیٰ تک، عیسیٰ سے مصطفیٰ سے لے کر مرتضیٰ تک، دین کی پوری محنت کو بچایا حسین نے. اگر حسین نہ ہوتے، نہ قرآن، نہ شریعت، نہ اذان، نہ نماز. اور حسین کو بچایا ہے شریکت الحسین، شریکت الحسین نے. شریکت الحسین چونکہ بڑی فاطمہ ہے کربلا میں، مگر اس میں ایک ایسی فاطمہ ہے کہ جو عمر میں سب سے چھوٹی ہے، حصے داری میں سب سے بڑی ہے، اجر رسالت میں جتنا حصہ سکینہ نے وصول کیا. میں نے شروع کر دیا مصائب، انتظار نہ کر. جتنا حصہ اجر رسالت کا آپ کی اور میری اس چار سالہ مخدومہ نے وصول کیا ہے، کربلا سے وصول کرنا شروع کیا. چلتی چلتی عزادار و دربار شام پہنچ. اجرکم من اللہ، اجرکم من اللہ. اگر آپ اجازت دیں، مجتہد حسین بخش جارا اس مقام پہ ایک بند پڑھتے تھے، اگر آپ اجازت دیں تو مرحوم کا بند میں عرض کر دوں. وہ فرماتے تھے کافی دیر ہو گئی کھڑی کو، بھائی کو مخاطب ہو کے کہتی سجاد بھرا میں تھک پئی ہوں، ننوار نو کتنی دیر ہے، پوچھ قاتلا تو مار دی تے یہ گل ہے، پوچھ قاتلا تو میں بہ ونجا، میں دے میرے درد کریں دے پیر، اور میں پڑھ چھڑے تو سنے. اللہ جانے اس بھائی تے کیڑی گزری. اس میرے مولا فرمائیں اپنی شریرا بہن نو ویکھ کے انعام اجا پہ گندے ہن، تیرے پیو دے قاتل ڈھیرے ول لٹ کر بل تقسیم تھی سی سادی پیشی نو بہو دیر. اجر حکم من اللہ ہو گئی مجلس منظوری والے مجلس ہو گئی. ادھر چیخے مار مار کرو نا شام سے آئی آج بی بی کی مصیبت سن لے. ہر روز اکبر بھی آتے ہوں گے کربلا سے، عباس بھی آتے ہوں گے. اجر حکم من اللہ کھڑی ہے، ایک قدم اٹھاتی ہے رکھ دیتی ہے. پھپھیاں اگر قیام میں ہوتی ہے تو سکینہ کے قدم زمین سوچ جاتے ہیں، پھپھیاں رکوع میں ہوتی تو قدم لگ جاتے ہیں. اب شرما کر نہ رونا، مسافر ہوں، ذاکر ہوں، ہاتھ باندھ کے رس کر رہا ہوں. مصیبت کا جملہ ایسا ہے کہ جس پر سجاد کی آنکھوں کا خون بڑھ گیا ہے، سجاد کی غیرت پوری کی پوری چہرے پر نمودار ہو گئی. اسی صدا میں ایک درباری نے جب دیکھا تو یزید کو کہا یزید یہ جو چھوٹی قیدر ہے نا، یہ جو سب سے چھوٹی قیدر ہے نا، یہ مجھے کنیزی میں دے دے، پیسے تو بتا
حضرت سکینہ نے جب جملہ سنا چہرے پہ موت کی زردی آ گئی، کہا سجاد تو حجت زمانہ ہے، دعا کر میں مر جاؤں۔ ماتم کرنے کس انتظار میں ہے؟ دعا کر میں مر جاؤں۔ سید ساجدین اب سجاد سجاد نہ رہا، عباس بن گیا، قریب تھا کہ یزید کچھ کہتا، سجاد نے کڑیوں کو ہلایا، کہا یزید خبر جاؤ مجھے سجاد رہنے تھے، مجھے عباس بننے پہ مجبور رکھو۔ سینے پہ ہاتھ لیا، پرسد یتیم آخو، آخری مجلس ہے بی بی کے مجالس کے سلسلے کی، تم نے چلے جانا ہے، نہ کہنا تھک گئے ہیں، سکینہ نہیں تھکی بابے کو روتے روتے۔ اجرکم اللہ، ادھر ملک تقدیر کی آواز آئی، اس ترباری کو اللہ تیرے ہاتھ قلم کرے۔ او بے حیا تو جانتا نہیں ہے، نحن بنا تے رسول اللہ، ہم محمد کی بیٹی ہیں رسول اللہ۔ اسے جب یہ جملہ سنا جانتا نہیں تھا، ماہی بے آپ کی طرح تڑپنے لگا، اور تو کچھ نہ کر سکا، اپنی تلوار سے اپنا بازو قلم کیا، سر جھکا کے کہتا ہے سیدہ کی بیٹی تیری ماں پہ درود و سلام ہے، تمہارے گھر پہ اللہ درود بھیجتا، مجھے پتا نہیں تھا، مجھے معاف کر دینا، میں نے وہ بازو قلم کر دیا ہے۔ ملکہ تقدیر نے کہا اب تجھ پہ راضی ہو گئی، چاہے دشمن کا دربار ہے، میں تو زینب ہوں نا، اللہ تو مجھے جانتا، اپنے بازو کو بازو سے لگا، جب لگایا کہا میرا اللہ بڑے دربار میں اس نے ہمارا حیا کیا، اسے پتا نہیں نا میرا اللہ زینب تجھے کہتی ہے، تقدیر لوٹا اس کے بازو کو ٹھیک کر، اس کو بازو مل گیا، بی بی زندان چلی گئی، ہو گئی مجلس عذاب، زندانوں میں ہیں، زندان ایسا ہے جس کی چھت کوئی نہیں، بغیر چھت کے زندان ہے، چار سال کی سہمی ہوئی بچی، آل محمد سلانے کی کوشش کرتے ہیں، زخمی کان ہیں، کبھی پتھر کو سرانا بناتی ہے، کبھی دیوار کے ساتھ سر لگاتی ہے، آنکھ بند ہوتی ہے پھر چیخے مار کے اٹھ جاتی ہے، جب بھی کوئی بحث آواز بلند ہوتی ہے چیخے مار کے اٹھتی کہ شاید میرا بابا کا قاتل آ رہا ہے، مجھے تماچے مارتے مارتے آزاد اور دو سفر سے لے کر 9 اور 13 سفر تک کی روایت ہے، بی بی زندان میں سوئی نہیں، میں نے پڑھ دیا ہے، تو نے سن لیا ہے، آنکھیں بھی بند کر لیتی تھی کہ پھپھیوں کی نیند خراب نہ ہو، چپ کر کے دیوار کے ساتھ سر لگا کے بیٹھ جاتی تھی کہ میرے قیدی بھائی سجاد کو تکلیف نہ ہو۔ ایک دن کہتی ہے سجاد بھیا مجھے یقین ہے کہ اب تیری بہن جانے والی ہے، مگر سجاد میری منت ہے، مجھے جس لباس میں میں ہوں نا مجھے اسی لباس میں دفنا دینا، میرے باپ کے قاتلوں سے کفن نہ مانگنا۔ رونے والے 3 راتیں مسلسل چیخیں مار مار کر روئی، پوری 3 راتیں چلا چلا کے روتی ہے، اور ایک ہی زبان پہ جملہ ہے، لوہے کا جملہ ہے، اے نبی یا قتیل المظلوم، اے نبی یا قتیل العبرات، ہو میرا بابا، اے نبی ہو میرا پیاسا بابا، تو کہاں چلا گیا ہے ہزاداروں، چیخے مار مار کے روتی۔ دربانوں نے یزید کو کہا، یزید 3 رات ہے، ایک بچی اتنا چیخے مار کے روتی ہے تو زندانوں کے چھت پہ کوئی مستور آ جاتی، کالا برقع پہنے ہوئے جب وہ بچی روتی ہے وہ مستور ہوتی ہے، زندان کانپنے لگتا ہے، یزید ہم تیرے زندان کی دربانی نہیں کر سکتے،
اس نے کہا سجاد کو بلو تیرے میرے قیدی امام کو دربار میں بلایا گیا. کہا سجاد سب سے چھوٹی قیدن کا نام کیا ہے؟ میرے والا فرماتے ہیں بابا کے سینے پھسونے والی امیدارائن قربان کروں سجاد تیری غربت پر. بڑا مشکل ہوتا ہے کہ باپ کا قاتل بہنوں کے نام پوچھے. میرا پڑھنا آسان ہو تیرا سننا آسان. کہتے سجاد یا اس کو علیحدہ زندان میں قید کرتا ہوں یا اس کو رونے سے روک. میرے ملازموں کو تکلیف ہوتی ہے, ہم روتے تو اس لیے ہیں آزاد. لوگ کہتے شیو کیوں روتے ہو؟ اور میری ماں بہنوں بیٹیوں سکینہ کو پرسہ دینا جب کہنا ہمارے ملازموں کو تکلیف ہوتی ہے. تیرے چوتھے امام کی آنکھوں کا خون بڑھ گیا. مدینے کی طرف رخ کر کے کہا نانا ہمارے رونے سے ظالموں کے ملازموں کو تکلیف ہوتی. کہتا سجاد پوچھ اس سے کیا مانگتی ہے. میرے امام نے کہا یزید بابا بابا کہتی, میرا بابا کہاں ہے؟ کہا اچھا باپ کا سر لے جاؤ, لے جاؤ سر حسین, ملا دو باپ کے سر سے. سجاد سر لے کے آئے, اب پھپھیوں کو عجیب انداز سے ملنا شروع کیا. علی ابی بی کو کہتی اماں پھپھی امبا یہ تو سر آیا, میرا بابا تو خود آیا تھا اور مجھے کہتا تھا سکینہ تیرے دادا نے بھیجا لے کے آؤ میری بچی کو. تین راتوں سے بابا آتا رہا ہے, کبھی کہتے تیری دادی نے کہا ہے فاطمہ زہرا نے میری سکینہ لے آؤ, کبھی ادھر رسول اللہ نے کہا ہے تھک گئی ہے سکینہ میری بچی کو لے آؤ. پھپھی ابا میرا بابا نہیں آیا, میرے بابا کا سر آیا. بچی کو سر دیا گیا, بی بی نے رخسار پہ بوسا دے کے باپ کا زخمی رخسار دیکھا, کہا بابا میرے بھی زخمی ہیں. جس نے تیرے رخساروں پہ تماچے مارے اسی بے غیرت نے میرے سر منہ پہ تماچے مارے. بابا جس نے تجھے ضربیں ماری اسی نے میرے کان زخمی کیے. میرا پیاسا بابا آئے, میرا قتیل البرت بابا ماتم کر بلند کر, تھوڑا سا گریا بلند کر. بی بی نے بابا کو پرسا دینا شروع کیا, کبھی کہتی ہائے میرا پیاسا بابا, کبھی کہتی ہائے میرا قتیل البرت بابا, کبھی کہتی ہائے میرا مظلوم بابا. بابا بابا کر رہی تھی زندان میں ماتم تھا, زینب و کلثوم ماتم کر رہی تھی, سجاد چیخے مار کے رو رہے تھے کہ اچانک حسین کی نوحہ خان کی آواز آہستہ ہوئی. بابا کا نوحہ پڑھتے پڑھتے نوحہ خانو سکینہ کی آواز آہستہ ہونے شروع ہوئی کہ اچانک آواز خاموش ہو گئی. زینب نے کہا بی بی ہم ماتم روک دو, میری تھکی ہوئی یتیمہ سو گئی اممہ فیضا آرام سے میرے بھائی کا سر سکینہ کی گود سے الگ کرو. اے عزاداروں رونے والوں, مولا اس معصومہ کا صدقہ تمہیں کوئی غم نہ دے, تمہاری بیٹیوں کو کبھی نہ رلائے اس غم کے سوا. جناب فضا سفید بالوں والی فضا آگے بڑی, آل محمد کی داڑھی آگے بڑی, آرام سے سکینہ کو ہاتھ رکھا, سر کو الگ کرنا چاہتی ہے. سکینہ کے ہاتھ متعلق نہیں ہوتے. اور جب نبض پہ ہاتھ رکھا فضا کی چیخ بلند ہو گئی, کہا انا للہ ماتم کر رہا وانا الیہ راجعون. زینب سکینہ مر گئی ہے, زینب سکینہ مر گئی ہے. واہ سیالم النذیر ہائے حسین, ہائے حسین, واہ معصومہ, معصوم حسین.